बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज मैं आप लोगों के सामने किसी सियासी जमात का सपोर्टर बन के बात नहीं कर रहा हूं। एक आम पाकिस्तानी शहरी की हैसियत से आज मैं आप लोगों के सामने बात कर रहा हूं। जो इस टाइम पूरे मुल्क में एहतजाज हो रहा है, जो बिजली के बिलों में इजाफा किया गया है, होशरबा इजाफा हुआ है, उस इजाफे की वजह से आज हर पाकिस्तानी एहतजाज कर रहा है। बहुत बड़े बड़े एहतजाज हो रहे हैं, लोग बिलों को जला रहे हैं, हल्फ ले रहे हैं। ताजर बरादरी ने इत्तेफाक कर लिया है कि हमने बिल जमा नहीं कराना है। कल रावलपिंडी खन्ना पुल में एक आदमी ने खुदकशी कर ली। बहुत सारी जगह में लोग खुदकशियां कर रहे हैं, बच्चियों के जेवर बेच रहे हैं, घर के बर्तन बेच रहे हैं, यानी पुरजोर किस्म का वो एहतजाज कर रहे हैं। तो इस एहतजाज की एक दिलचस्प चीज नजर आई है जो यकीनन अच्छी है, वो ये कि इस एहतजाज में कहीं भी कोई सियासी जमात लीड नहीं कर रही। यानी कहीं ऐसा कोई नहीं कह सकता है कि यार ये कोई सियासी जमात सियासत कर रही है। जिस तरह तहरीक लबैक ने पेट्रोल के हवाले से एहतजाज किया था, तो उस टाइम ये कहा जाता था कि यार ये तो सियासत के लिए कर रही है। अब इस एहतजाज में आम शहरी रोड पे निकल पड़ा है, आम शहरी एहतजाज कर रहा है। लेकिन अच्छी बात है, उनको हो सकता है कोई रिलीफ भी मिल जाए, लेकिन कब तक? फॉर एग्जाम्पल अभी जो एहतजाज हो रहा है, हुकूमत क्या करती है कि ये इस महीने के जो बिल है वो कहते हैं कि आप लोगों को माफ है, जमा नहीं करो। क्या आवाम खुश हो जाएगी? क्या आवाम का मसला हल हो जाएगा? या अगर वो 1-2 महीना रिलीफ देती है फिर उसके बाद फिर बढ़ा देती है, जिस तरह तहरीक लबैक ने पेट्रोल की कीमतों के खिलाफ एहतजाज किया तो वक्ती रिलीफ मिल गया, लेकिन बाद में फिर उन लोगों ने कीमतें बढ़ा दी। तो क्या अब तहरीक लबैक को फिर रोड में आना चाहिए? या अब जो महंगाई के खिलाफ, खासकर बिजली के बिलों के खिलाफ एहतजाज हो रहा है, 1-2 महीने रिलीफ मिल जाएगी तो फिर आवाम रोडों पे आएगी। यानी हर बार अपने आप को रिलीफ दिलवाने के लिए, अपने आप को फायदा पहुंचाने के लिए आवाम को रोड पे ही ऊपर आना पड़ेगा? नहीं, ऐसा नहीं है। ये जो आदमी इस एहतजाज में शरीक है, जो इस महंगाई में जो मुतासिर हो रहे हैं, चाहे वो बिजली के बिल है, चाहे वो पेट्रोल है, चाहे वो खाने पीने की अशिया है, जो भी चीज है, यकीन कर इसमें कोई शक नहीं है कि इस टाइम महंगाई रिकॉर्ड तोड़ चुकी है। तो जो आदमी ये चाहता है कि ये महंगाई खत्म हो, ये महंगाई का मुस्तकिल किस्म का वो हल चाहता है कि यार महंगाई कम हो, तो हर आदमी को अच्छी तरह मालूम है कि इसका मुस्तकिल हल क्या है, लेकिन वो निकालना नहीं चाहता है। अगर हर आदमी अब इस तरह जो इत्तेफाक कर रहा है बिजली की बिलों के खिलाफ रोड में निकल के, वो कहते हैं कि हम बिल जमा नहीं कराएंगे, एक सिविल नाफरमानी की तरह तरीके चल रही है। हर आदमी के पास वो हल है कि इसका मुस्तकिल हल मिले, आवाम को रिलीफ मिले कि बिजली के बिल भी बहुत कम हो, पेट्रोल की कीमत भी कम हो जाए, महंगाई भी कम हो जाए, लेकिन वो उसकी तरफ आना नहीं चाहते। मैं आप लोगों के सामने एक छोटी सी मिसाल रखता हूं। आपके घर में एक मरीज है, आप एक हॉस्पिटल में जाते हैं अपने मरीज का इलाज कराने के लिए, आप वहां 10, 12, 15 हजार की मेडिसिन लेके आते हैं, लेकिन वो देते हैं, उससे मरीज ठीक नहीं होता है, बल्कि उसकी तबीयत और खराब हो जाती है। फिर आप दूसरी बार चले जाते हैं, फिर डॉक्टर आपको 10, 12 हजार की दवाई देता है, फिर वापस आते हैं, फिर आपका मरीज ठीक होने की बजाय उल्टा दिन ब दिन वो बिगड़ रहा है। क्या तीसरी बार आप उसके पास जाएंगे? कुछ भी हो जाएगा, आप उसके पास जाएंगे? यकीनन नहीं जाएंगे। लेकिन अगर कोई आदमी आपको कहे कि यार वो जो डॉक्टर ने आपसे पैसे लिए थे वो पैसे आपको वापस करता है, लेकिन दोबारा उसके पास फिर जाओ, तो आप कहेंगे कि हमारा मरीज मर भी जाएगा, हम उस डॉक्टर के पास नहीं जाएंगे, हम किसी और डॉक्टर के पास जाएंगे। अच्छा, ऐसे करते करते आप सब डॉक्टरों को, जितनी भी हैं 10, 12, 15 जो आप जहां तक पहुंच सकते हैं, आपने सब डॉक्टरों को चेक कर लिया। सब डॉक्टर आपको, आपकी जो मर्ज है उसको ठीक करने की बजाय वो उल्टा उससे खराब हो रहा है, तो आपके पास एक वहादी ऑप्शन बचता है कि एक नया डॉक्टर है। मैं यकीनन मैं कोई किसी जमात को सपोर्ट नहीं कर रहा हूं, लेकिन मैं हकीकत बता रहा हूं कि आपके पास एक नया फ्रेश डॉक्टर है और ऑप्शन है, और दूसरा है पुराने डॉक्टर जिनको आपने 2-3 बार आप उनके पास जा चुके हैं, लेकिन आपकी मर्ज ठीक होने की बजाय उल्टा बिगड़ रही है। तो यकीनन आप क्या फैसला करेंगे? अब मुझे बताओ, ईमान से बताओ, आप क्या फैसला करेंगे? आप कहेंगे कि हम उस नए डॉक्टर के पास चले जाते हैं, ये उम्मीद लेके चले जाते हैं कि हो सकता है अल्लाह की जात हमको इससे शिफा दे दे, लेकिन इनको तो हम 3-4 बार आजमा चुके हैं, तो मरीज हमारा ठीक होने की बजाय उल्टा खराब हो रहा है, तो आप उसके पास नहीं जाएंगे। लेकिन ये पाकिस्तान के जितने भी सियासतदान हैं, जितने भी हैं,
آپ نے سب کو آزما چکے ہیں، سب کو آزما چکے ہیں۔ انہوں نے اپنے آپ لوگوں کو ریلیف دینے کی بجائے جو بھی نئی حکومت آئی ہے اس نے پچھلی کے ریکارڈ توڑ دی ہے۔ میں کئی ویڈیو میں ذکر کر چکا ہوں کہ جب میں عمران خان کو سپورٹ کرنے کے لیے اپنے والد صاحب کو، جب میں عمران خان کا سپورٹ کر رہا تھا تو میں والد صاحب کو کہتا تھا کہ ابو آپ عمران خان کو سپورٹ کریں، تو میرا والد صاحب کہتا تھا کیوں بیٹا اس کو میں کیوں سپورٹ کروں؟ میں کہتا تھا کہ ابو وہ بڑا اچھا ہے، بڑا ایماندار ہے، بڑا یہ ہے، یعنی کہ وہ مہنگائی کم کرے گا، بے روزگاری کم کرے گا، یہ سب کچھ کرے گا۔ تو اس نے کہا ہے کہ بھئی بیٹا ایک بات ہے، آپ عمران کو سپورٹ کریں یا جس کو سپورٹ کریں، اگر شاید آپ کی کہنے کی وجہ سے میں بھی عمران خان کو سپورٹ کر دوں، لیکن وہ اس کی ایج کافی ہے، وہ کہتا ہے میں اپنے ایج کے حساب سے، اپنے تجربے کے حساب سے ایک بات آپ کے سامنے واضح کر دوں کہ میری جتنی عمر ہو گئی ہے، میں اپنی عمر میں کوئی ایک ایسی حکومت نہیں دیکھی کہ ہم نے پچھلی کو یاد نہ کیا ہو۔ جو بھی نئی حکومت آئی ہے تو ہم نے کیا کیا ہے کہ پچھلی حکومت کو ہم نے یاد کیا ہے کہ یار وہ بہت اچھی تھی۔ اب سوال اٹھے گا کہ بھئی آپ ہم دوسری نئی جماعت کو سپورٹ کریں گے تو نئی جماعت سپورٹ کرنے کا ناظرین آپ کے پاس 2-3 آپشن ہوتے ہیں۔ ایک تو وہ بالکل نئے ہوں گے، یقیناً آپ جب سب آپشن استعمال کر چکے ہیں، جو آپ کے پاس نیا ہے تو آپ کے پاس تو دوسرا حل بھی نہیں ہے کہ چلو یار اس سے تو بہتر ہے ہم اس کو ووٹ دیں۔ پھر آپ کو نظریات دیکھنے ہوں گے، منشور دیکھنا ہوگا کہ جو نئی جماعت ہے یا نئے لوگ ہیں ان کا منشور کیا ہے، ان کے نظریات کیا ہیں، ان کی پالیسی کیا ہے، کیا سیم اسی طرح ہے کہ جو پہلے حکومت کر گئے ہیں، وہی جھوٹے نعرے، وہی جھوٹے وعدے، وہی نوکریاں، وہی گھر، وہی روٹی کپڑا مکان کا۔ اگر نئی جماعت کا بھی وہی نعرہ ہے تو یقیناً وہی اسی طرح ہے۔ اگر اس کا منشور، اس کا نظریہ، ان کا نعرہ بالکل الگ ہے، بالکل میچ نہیں کرتا ہے جو پرانی جماعتیں ہیں، تو آپ اس کے اوپر اندھا اعتماد کر سکتے ہیں، آپ اس کو سپورٹ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ اس کو سپورٹ نہیں کرتے تو یہ جو احتجاج آپ کر رہے ہیں، اس احتجاج سے آپ کو فائدہ ہونے والا نہیں ہے۔ وقتی طور پر آپ کو چپ کرا دیا جائے گا، پھر 2 مہینے 3 مہینے بعد پھر وہی مہنگائی شروع ہو جائے گی۔ تو ناظرین میں لاسٹ میں یہی کہوں گا کہ کوئی بھی ہے، اگر ہم آپ کا یہ سمجھے کہ میرا اشارہ سعد رضوی صاحب کی طرف ہے تو یقیناً سعد رضوی صاحب فریش آدمی ہے، آپ اس کو ووٹ دیں۔ ایک بار جیسا کہ عمران خان کا 4 سال میں پتہ چل گیا نا کہ اس کے آخری دور میں اس نے ملک کا بیڑا گرک کر دیا تھا، آپ سعد رضوی صاحب کو سپورٹ کریں، آپ سعد رضوی صاحب کو حکومت میں لے کے ہیں۔ اگر وہ بھی ان حکمرانوں کی طرح ہے، اگر وہ بھی اسی طرح جھوٹے وعدے کر کے اپنے حکومت میں آ کے اپنے آدمیوں کو آگے لے کے آ رہا ہے، کرپشن بڑھ رہی ہے، پروٹوکول بڑھ رہا ہے، کچھ بھی معلوم نہیں ہے، تو پھر آپ کو کوئی حق نہیں ہے کہ آپ اس کو سپورٹ کریں، بالکل نہیں کرنا چاہیے، کوئی بھی ہو۔ ایک بار معلوم پڑ جاتا ہے، جن کی نیت صاف ہو، جن کے ارادے اچھے ہوں، یا جو چاہتے ہوں کہ پاکستان میں چینج آئے، تو وہ افغانستان میں دیکھ لو، انہوں نے 1 سال 1.5 سال کے اندر انہوں نے چینج کر دیا۔ کبھی انہوں نے نہیں کہا ہے کہ ہمارے ملک کی جو جیسے کہ ہمارے کہتے ہیں کہ 75 سال کا گند کیسے صاف ہوگا، انہوں نے تو پہلے دن سے ریلیف دینا شروع کر دیا۔ اب ماشاءاللہ پٹرول کی قیمت دیکھ لو، آپ مہنگائی کی شرح دیکھ لو، آپ کرائم دیکھ لو وہاں کا، اور آپ یعنی کہ ڈالر، پٹرول، سب چیز دیکھ لو، وہ کنٹرول میں ہے، عوام خوشحال ہے، وہ اور اپنی مرضی سے فیصلے کرتے جا رہے ہیں۔ اور ان کے حکمرانوں کو دیکھ لو کہ وہ عام چائنا کی چپل میں کھڑے ہو کے وہ تقریریں کر رہے ہیں، ان کے گورنر ہو گئے، ان کے آئی جی ہو گئے، ان کے جتنے بڑے بڑے وزیر ہو گئے، وہ عام روڈوں میں گھوم رہے ہیں، کوئی ان کا پروٹوکول نہیں ہے، کوئی 50 گاڑی نہیں ہے، کوئی لگژری لائف ان کی نہیں ہے، اپنے اپنے گھر جو ان کے پہلے تھے، پرانے کچے گھر تھے، ان میں وہ رہ رہے ہیں۔ کہ آپ کے پاس اگزامپل تو موجود ہے، ہاں اگر آپ اس کو اپلائی نہیں کرنا چاہتے، آپ اس کے اوپر عمل نہیں کرنا چاہتے تو وہ ایک الگ بات ہے۔ تو پھر اگر آپ جتنے تک نئے لوگوں کو، اچھے لوگوں کو آپ آگے نہیں لے کے آئیں گے تو یہ سلسلہ چلتا رہے گا۔ احتجاج سے کچھ بھی نہیں ہوگا، احتجاج سے صرف وقتی ریلیف ملتا ہے، یہ مستقل حل نہیں ہے مہنگائی کو کم کرنا یا بے روزگاری کو کم کرنا۔ تو ناظرین میں امید کرتا ہوں کہ ہر آدمی جس طرح اپنی پرسنل ذات کے لیے، اپنے بچے کی تعلیم کے لیے سکول کا چھاننا،
اچھا اپنے اچھے سودا صرف کے لیے اچھی دکان اچھی چیز کا یعنی کہ انتخاب کرنا کہ چلو یار 2 روپے مہنگی ہے لیکن اچھی ملتی ہے، اچھے ڈاکٹر کے پاس جانا، اگر وہ سے ریلیف نہیں مل رہا ہے تو بار بار فون کرنا دوستوں کو کہ یار کون سا ڈاکٹر اچھا ہے، کون سی ہاسپٹل اچھی ہے، کون سا ڈاکٹر ہے جو پیسے بھی کم لے گا، اس کا علاج بھی صحیح کرائے گا۔ آپ نے بال کٹائی کرنے ہو، آپ کسی علاقے میں گئے ہوں تو آپ 10 آدمی سے پوچھ لیں گے کہ یہاں وہاں بال کاٹنے والے کون اچھا ہے، کون اچھے بال کاٹتا ہے۔ آپ نے صرف ایک سلوار قمیض سلانی ہے، اگر آپ نئے ہیں تو آپ یقیناً 10 آدمیوں سے پوچھیں گے کہ یار کون سا درزی صحیح ہے جو اچھے کپڑے سیتا ہے۔ لیکن ووٹ دینے کے لیے انہی لوگوں کو بار بار ووٹ دے کے، انہی لوگوں کو بار بار منتخب کر کے، پھر انہی لوگوں سے یہ امید رکھنا کہ یہ پاکستان میں غریب عوام کو ریلیف دیں گے، تو اس سے بڑی اہم کی کوئی نہیں ہے۔ رب پروردگار سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر آدمی کو حق سچ چننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔